آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز. سو آئی وانٹ ٹو فرسٹ آف آل تھینک یو اینڈ سیکنڈلی I want to say on behalf of my people of Pakistan, the way UAE has stood with Pakistan at a time when we needed friends, and UAE proved that they are a friend in need. They helped us at a time when we faced probably one of our most challenging economic crises. And thanks to the way UAE helped us, and of course Saudi Arabia and China, the three countries that helped Pakistan, we have now managed to stabilize our economy. So I want to tell you, Sheikh Nian, that my country will never forget the way you stood with us in our times of need. جاوید انور صاحب, آپ کو میں مبارک دیتا ہوں. امریکہ سے آپ یہاں آئے ہیں, اور آپ کی تقریر کی ابھی میں بات کروں گا جب میں اسٹوڈنٹ سے مخاطب ہوں گا. میں بورڈ آف گورننس کو, فیکلٹی ممبرس کو خاص طور پہ, کیونکہ سب نے کہا تھا جب میں یہ خوبصورت جگہ پہ آیا اور میں نے سوچا کہ یہاں ایک ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بننی چاہیے, اور پھر جب میں نے اس کی خوبصورتی دیکھی تو میں نے سوچا کہ یونیورسٹی بننی چاہیے, تو سب نے مجھے کہا کہ یونیورسٹی نہیں بن سکتی, اور انہوں نے وجہ یہ دی کہ فیکلٹی نہیں آئے گی, پی ایچ ڈیز آپ کو نہیں ملیں گے, کیسے آپ یونیورسٹی بنائیں گے. تو میں آج خاص طور پہ اپنی فیکلٹی کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. تقریباً 40 پی ایچ ڈی ہے, 35 پی ایچ ڈیز, اور بڑی اچھی اسٹوڈنٹ ٹو پی ایچ ڈی ریشو ہے. تو میں پھر سے شکریہ اس لیے آپ کا ادا کرتا ہوں, اور آپ کو خراج تحسین اس لیے میں دیتا ہوں کہ آرام سے اور بھی شہروں کے اندر آسانیاں ہوتی ہیں, زیادہ آسان ہوتا ہے کام کرنا پڑھانا, تو یہاں آ کے اس علاقے میں نمبر جوائن کرنا یہ خاص بات ہے. یہ ایک مائنڈ سیٹ شو کرتا ہے, ایک سوچ نظر آتی ہے, جس سوچ کو میں نے ہمیشہ زندگی میں ایڈمائر کیا. تو میں آپ کو پھر سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں.